أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین السلام علیکم. آج ہم نماز فجر اور نماز مغرب کے بعد کی دعا پڑھنا سیکھیں گے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نماز فجر اور نماز مغرب کے بعد کسی سے بات کرنے سے پہلے 7 مرتبہ اس دعا کو پڑھا کریں. اگر اس دن یا رات میں مر جاؤ گے تو تمہاری دوزخ سے ضرور خلاصی ہوگی. نماز فجر اور نماز مغرب کے بعد کسی سے بات کرنے سے پہلے اس دعا کو 7 مرتبہ پڑھیں. چلیں اس دعا کو سیکھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم أجرني، اللهم أجرني من النار، من النار، اللهم أجرني من النار، اللهم أجرني من النار.